हॉट टॉक में खुश आमदीद। मैं हूं स्टीफन सीकर। इमरान खान 2 साल पहले पाकिस्तान में इक़्तिदार में आए। इमरान खान ने मुल्क में करप्शन जड़ से उखाड़ फेंकने और मफाद परस्त टोले से निमटने का वादा किया। मामलात कैसे चल रहे हैं? खाने पीने की चीजों की कीमतों में इजाफा और कोरोना वबा से कई पाकिस्तानी बदतर सूरत हाल से दो चार हैं। करप्शन के खिलाफ मुहिम सियासी महाज़े जंग में बदल चुकी है। मेरे आज के मेहमान हैं साबिक पाकिस्तानी वजीर खजाना इसहाक डार, जो साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के करीबी साथी हैं। दोनों हजरात इमरान खान के खिलाफ मुखालफत तेज करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन देखना होगा उनकी साख कितनी है। इसहाक डार, हॉट टॉक में खुश आमदीद। मुझे मदऊ करने का शुक्रिया। सबसे पहले आपके स्टेटस पर बात करते हैं, आपकी कानूनी हैसियत पर बात करते हैं। आप पाकिस्तान में मतलूब हैं। क्या आप अदालती कार्रवाई से बचने के लिए लंदन में हैं? ऐसा नहीं है। मेरे ख्याल में आपको पाकिस्तान की तारीख का इल्म होना चाहिए। पाकिस्तान के 73 सालों में जब जब आमरीयत रही, करप्शन के खिलाफ नारा लगाया गया। मौजूदा दौर भी इससे मुख्तलिफ नहीं, क्योंकि मौजूदा हुकूमत गाजिबाना, जालिमाना और जुडिशनल मार्शल के तहत काम कर रही है। इसलिए मैं साबित कर सकता हूँ मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं और मेरे पास तमाम शवाहिद हैं। मुझे उम्मीद है कि आप जानते हैं मेरे खिलाफ सबसे बड़ा इल्ज़ाम मेरा नाम पानामा पेपर्स में नहीं, मेरा नाम 20 अप्रैल 2017 के सुप्रीम कोर्ट फैसले में नहीं। एक लम्हे के लिए रुकें। आप कह रहे हैं आपका नाम पनामा पेपर्स में शामिल नहीं था। 2016 में शाया होने वाले पनामा पेपर से हमें बहुत सी खौफनाक चीजों का इल्म हुआ। गैर मुल्की बैंकों में दौलत छुपा कर रखी गई और उसमें पाकिस्तान के बड़े बड़े सियासतदान मुलव्विस पाए गए। इस वजह से कहा जाता है सिर्फ नवाज शरीफ फैमिली नहीं, आपका खानदान भी इसमें मुलव्विस हो सकता है। नहीं, इसमें मेरी फैमिली का जिक्र तक नहीं। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं ये नहीं कह रहा कि आपकी फैमिली का जिक्र है, लेकिन पनामा पेपर्स मंजर आम पर आने के बाद नैब ने आप और आपके फैमिली के कारोबार, सासों और अकाउंट्स की छानबीन का फैसला किया और उन्हें आपके अकाउंट्स में संगीन बेकायदगियों का बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। मेरे ख्याल में आप जानते होंगे सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर JIT बनाई गई। सुप्रीम कोर्ट ने मावराए अदालत सरगर्मी का फैसला किया। इसमें मिलिट्री इंटेलिजेंस के 2 अरकान थे। 6 रुकनी JIT में इन्हीं दोनों अरकान का हुक्म चलता था। आप देखिए, इसका एक पस मंजर है। मैं ये कह रहा हूँ नैब पाकिस्तान में करप्शन के खिलाफ मरकजी इदारा है। जी, ऐसा है। नैब ने आप और आपकी फैमिली के कारोबार की छानबीन की। आप अच्छी तरह जानते हैं 20 सितंबर को ये बात सामने आई कि आप और आपकी फैमिली के असासे ज़राए आमदन से बहुत ज्यादा हैं। खास तौर पर इस चीज का जिक्र करूंगा कि आप पर इल्जाम है कि आपने माली हेराफेरी के जरिए अपने और अपने ज़ेरे किफालत अफराद के लिए 60 लाख अमरीकी डॉलर मालियत के असासे बनाए, जो पाकिस्तानी करेंसी में 840 मिलियन रुपए से जायद हैं। अब आपके इख्तलाफ की वजह यह है कि नैब की कोई साख नहीं। नैब बहुत पहले अपनी साख खो बैठा है। ये ऐसा इदारा है जिसे सियासी मुखालिफिन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इंतहाई एहतराम के साथ पूछता हूँ, आप अपनी हुकूमत में सीनियर तरीन वजीर थे। आपको मालूम है मैंने क्या किया? मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें मैंने टैक्स रिटर्न के जरिए असासों की वजाहत की। JIT रिपोर्ट में मुझ पर बेबुनियाद इल्जाम था कि मैंने 20 साल तक पाकिस्तान में टैक्स रिटर्न जमा नहीं कराया, 1981 से 2000 तक। इस वजह से सुप्रीम कोर्ट ने मेरे खिलाफ नैब को रेफरेंस का हुक्म दिया। UK से क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट जिसने 1974 तक UK में टैक्स मामलात की हमेशा रिपोर्टिंग की। शुमाली अमेरिका में भी 2 साल, फिर पाकिस्तान में 1978 से टैक्स रिटर्न कभी मिस नहीं किया। अगर ऐसा है, ये कैसा शर्मनाक इल्जाम है। बात करते हैं। मैंने कई सालों में बहुत से हुकूमती शख्सियात के इंटरव्यूज किए। सब यही कहते हैं कि वो किसी सूरत करप्शन में मुलव्विस नहीं, वो शफाफियत पर यकीन। मेरा भी यही यकीन है। आपका यकीन भी यही है। आपकी और आपके खानदान मेरी जायदादों की तफसील टैक्स गोशवारों में मौजूद है। मेरे सवाल का वाज़े जवाब मेरी पाकिस्तान में सिर्फ एक जायदाद है जो हुकूमत ने जब्त कर ली है। मेरे पास बहुत सारी जायदादें नहीं हैं। मैंने असासों की मालियत रिपोर्ट कर रखी है। क्या आप और आपके खानदान नहीं, के एक पास भी नहीं। सिर्फ एक प्रॉपर्टी है? एक। और आपकी फैमिली की कितनी जायदाद है? नहीं, एक भी नहीं। नहीं, कोई जायदाद नहीं।
لیکن خبروں میں بتایا جاتا ہے کہ آپ کی پاکستان کے علاوہ بیرون نہیں، ملک ایک بھی نہیں۔ جائیدادیں ہیں، دبئی اور لندن سمیت، اور ہم لندن میں بیٹھے ہیں۔ کیا آپ کی یہاں لندن میں بھی کوئی جائیداد نہیں؟ میرے بچوں کا صرف ایک آپ ولا کی ہے، اور خاندان کی لندن اور دبئی میں کوئی وہ پراپرٹی وہاں نہیں۔ 17 سال سے کاروبار آپ کر نے رہے ہیں۔ کہا صرف ایک، یہ اعداد و شمار کے مطابق ہاں، سچ یہ ہے؟ بات سچ ہے، وہ بالغ ہیں، 17 سال سے کاروبار کر رہے ہیں، وہ میرے زیر کفالت نہیں۔ نیب نے آپ اور آپ کی فیملی کے اثاثوں کی چھان بین کی۔ مجھے اس میں کوئی اعتراض نہیں، ہر چیز کا جواب ہے۔ عدالت، میرے وکلا وہاں جاتے ہیں اور میں علاج کے لیے یہاں موجود ہوں۔ میرا سروائیکل کا مسئلہ ہے۔ اگر یہ سچ ہے اور آپ کے پاس صرف ایک پراپرٹی ہے اور آپ نے تمام 20 سال کے ٹیکس ریکارڈ اداروں کو دے دیے ہیں، سب کچھ شفاف ہے، تو آپ پاکستان کیوں نہیں جاتے؟ پاکستان جا کر عدالت میں مقدمے کا سامنا کیوں نہیں کرتے؟ دیکھتے ہیں۔ آپ تقریباً 3 سال سے لندن میں ہیں، کیا آپ واقعی بیمار ہیں؟ جی، میں بیمار ہوں۔ کیا آپ کی پاکستان واپسی ممکن نہیں؟ پاکستان میں دیکھیں کیا ہو رہا ہے، انسانی حقوق کہاں ہے؟ نیب کی حراست میں لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ نیب کی حراست میں درجنوں لوگوں کو مار دیا گیا۔ پاکستان میں کیا ہو انسانی رہا حقوق ہے؟ کی خلاف ورزی ہو آپ رہی کہہ ہے۔ رہے ہیں نیب کی حراست میں لوگوں کو مار دیا گیا؟ نیب کی تحویل میں کئی لوگ مر چکے ہیں، یہ ایک کھلا راز ہے۔ آپ کے پاس تفصیلات ہوں گی، آپ چاہیں تو میں آپ کو تفصیل دے دیتا ہوں۔ آپ دیکھیے، یہ ادارہ مخالفین کے خلاف استعمال ہو رہا ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے کہا، خلاصہ یہی بنتا ہے، میرے اثاثے ظاہر ہیں، اگر میرے ٹیکس گوشوارے موجود ہیں تو ہر چیز کا حساب بھی ہے۔ مسئلہ کچھ اور ہے، نواز شریف سویلین بالادستی کی جنگ لڑ رہے ہیں اور میں ہمیشہ مالی نظم و ضبط کی جنگ لڑتا رہا ہوں۔ نواز شریف بھی طبی بنیادوں پر لندن میں ہیں۔ نیب نے ان سے بدسلوکی کی۔ نیب نے بدسلوکی کی، سچ تو یہ ہے نواز شریف سزا یافتہ مجرم ہیں۔ ان دونوں کیس کے فیصلوں پہ لکھا ہے کہ پروسیکیوشن کوئی کرپشن ثابت نہیں کر سکی۔ میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن یہ بات واضح ہے نواز شریف سزا یافتہ مجرم ہیں۔ احتساب عدالت نے نواز شریف کے خلاف ثبوتوں کی روشنی میں انہیں 10 سال کی سزا سنائی، بعد میں کم کر کے 7 سال کر دی، پھر انہیں طبی بنیادوں پر لندن آنے کی اجازت دی گئی، بالکل اسی طرح جیسے آپ کو لندن آنا پڑا۔ آپ نواز شریف حکومت میں وزیر خزانہ تھے، اب آپ اور وہ خود کو پاکستانی اپوزیشن کی نمایاں آواز کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ آپ قبل از وقت انتخابات اور عمران خان کی حکومت کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ میرا سوال یہ ہے کہ اس کے لیے آپ کے پاس کیا اخلاقی جواز ہے؟ عمران خان حکومت کی ساکھ کیا ہے؟ دنیا گواہ ہے، الیکشن چرایا گیا، یہ دھاندلی زدہ الیکشن تھا۔ یہ صرف ہم نہیں کہہ رہے، 2018 سے پہلے کے جائزے دیکھیں تو اس میں نون لیگ کی کامیابی کی پیش گوئی کی گئی تھی۔ پاکستان کا انسانی حقوق کمیشن کے تجربہ کار کہتے ہیں یہ پاکستان کا بدترین الیکشن تھا۔ سب جانتے ہیں یہ الیکشن چرایا گیا۔ میں ابھی بھی ای یو مانیٹرز کی رپورٹ دیکھ رہا تھا، اس میں چند حلقوں میں بے ضابطگیاں دکھائی گئی، لیکن انہوں نے حتمی نتیجہ یہ اخذ کیا کہ مجموعی طور پر الیکشن شفاف تھے اور الیکشن 2018 میں عمران خان کی فتح میں کوئی شک و شبہ نہیں۔ پھر آپ نے تمام رپورٹس نہیں دیکھی۔ آپ اپنی پسندیدہ بدترین رپورٹس کا انتخاب کر رہے ہیں، لیکن ای یو مانیٹرز بھی آزاد ادارہ ہے جس نے الیکشن اور عمران خان کی جیت کو شفاف قرار دیا ہے۔ عالمی طور پر آزادانہ شفاف انتخابات، کیا ہم شفافیت پر کوئی سوال اٹھاتے ہیں؟ وہ کیا رپورٹ کرتے ہیں؟ مجھے یقین ہے پاکستان کے ہر الیکشن میں کچھ نہ کچھ مسئلہ ہوتا ہوگا، مکمل طور پر ہر چیز شفاف ہو، ایسا نہیں ہوتا۔ میں یاد رکھتا ہوں، حقیقت یہ ہے عمران خان کے پاس جمہوری مینڈیٹ ہے اور 2 سال بعد آپ پاکستان کے عوام سے کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو جانا ہوگا۔ یہ الیکشن چرایا گیا ہے، دھاندلی ہوئی، پولنگ سے پہلے دھاندلی کی گئی، ہماری پارٹی کے لوگوں کو پی ٹی آئی میں شامل کرایا گیا، نیب کو استعمال کیا گیا، نتائج جاری کرنے کا سسٹم بیٹھ گیا، آر ٹی ایس گھنٹوں بند رہا، پولنگ ایجنٹس کو زبردستی باہر نکال دیا گیا، یہ بھی پتا چلا کہ 35 نشستوں پہ دھاندلی کی گئی۔ اگر یہ سب نہیں ہوتا تو عمران خان حکومت نہیں بنا سکتا تھا۔ یورپی یونین مبصرین کی ٹیم کے سربراہ نے بھی یہ آپ نے پوری رپورٹ نہیں سنی، مجموعی طور پر یہ انتخابات آپ نے پوری شفاف رپورٹ تھے۔ نہیں دیکھی، ای یو چیف کی پوری رپورٹ دیکھ لیں۔ اس آخری جملے سے پہلے رپورٹ میں کیا کہا گیا چلیے ہے؟ آگے بڑھتے ہیں، اب آپ کی حکمت عملی کیا ہوگی؟
آپ اور نواز شریف اپنے ویڈیو لنکس پاکستان بھیج رہے ہیں اور جلسوں میں ہزاروں پاکستانی عمران خان حکومت کے قبل از وقت خاتمے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ نواز شریف نے پنجاب میں ہزاروں لوگوں